بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ سیدنا محمد النبی الامی والآلہ وصحبہ وبارک وسلم. اپنی ساتھوں کو اپنے قلوب کے ساتھ جوڑیے اور اپنے قلوب کو بارگاہ رسالت کے ساتھ جوڑ کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجیے. اللہ کریم آپ کو ہر مشکل ہر پریشانی سے محفوظ فرمائے. جی دوستو میں ہوں ناصر بلال کلیکشن سے. دوستو آج ہم آپ کے لیے جو آج کا والیوم لے کر آئے ہیں وہ ٹو پیس کے اوپر لے کر آئے ہیں. آج کل ٹو پیس کی زیادہ ڈیمانڈ ہے کیونکہ کیجول گھروں میں پہننے کے لیے آج کل زیادہ جو ہے وہ اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کیونکہ گرمی زیادہ ہوتی ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ سوٹ جو ہے وہ زیادہ خراب ہوتے ہیں, پسینہ زیادہ آتا ہے, گرمی زیادہ ہوتی ہے. اس وجہ سے کیجول کی ذرا زیادہ ڈیمانڈ ہوتی ہے. تو دس سوٹ کا یہ والیوم ہوگا, بالکل مس کرنے والا والیوم نہیں ہے. عوامی رینج کے اوپر ہوگا, ریٹ اس کا واقعی عوامی رینج کے اوپر ہوگا. تو کوالٹی اس کی شرٹ کی کوالٹی اے پلس ہوگی, لون اچھے والی ہوگی. دس سوٹ کے اوپر والیم ہے, چھوٹا سا والیم ہے. اچھا اس میں ایک خاص بات یہ ہے کہ اس کے اوپر ہم ڈی سی بھی بالکل فری رکھیں گے, ٹھیک ہے. تو ڈیزائن بڑے خوبصورت ہوں گے, ایک سے ایک بڑھ کے کلر ہوں گے, ڈیزائن بھی اچھے ہوں گے. دس پیس کا والیم آپ کو آل اوور پاکستان جو ہے یہ ڈلیور کیا جائے گا سستے ریٹ کے اوپر. اس سے سستی صرف خاموشی ہوگی, ٹھیک ہے. یہ دیکھیے گا 90-70 لون کے اوپر یہ والیم ہے. یہ دیکھیے گا شرٹ پیس, یہ دیکھیے گا کھلے کھلے کلر ہوں گے. بلیک کے اوپر ہے, کنٹراسٹ ماشاءاللہ بڑا پیارا ہے, ٹھیک ہے. کنٹراسٹ بڑا پیارا ہوگا, ٹھیک ہے. یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر ہے, ایک جیٹ کناری والا ٹراؤزر ہے. اچھا جی اگلا کلر کنارا ایئر جیٹ ہوگا سب کا انشاءاللہ. یہ دیکھیے گا یہ اس کے ساتھ اس کا دوسرا ڈیزائن. آل اوور کے اوپر شرٹ ہے اور سادہ کے اوپر جو ہے اس کا ٹراؤزر ہے. اگلا کلر, کلر ماشاءاللہ سارے پیارے ہوں گے. ایئر جیٹ کناری والا مال ہوگا, کوالٹی انشاءاللہ اے پلس ہوگی. یہ دیکھیے گا یہ اس کا اگلا کلر ہے, یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر ہے, ٹھیک ہے جی. ریٹ انشاءاللہ اس کو اس کا آپ کو بڑا مناسب ریٹ دیں گے. یہ دیکھیے گا یہ اس کا اگلا کلر ہے, یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر ہے. کوالٹی انشاءاللہ پلس ہوگی. یہ دیکھیے گا یہ اس کا اگلا کلر, کلر ماشاءاللہ سارے کھلے کھلے کلر ہوں گے. یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر ہے, ایئر جیٹ کناری والا ٹراؤزر ہوگا کاٹن کے اوپر, کوالٹی اے ون ہوگی. اگلا کلر لون بھی اچھے والی ہوگی. یہ دیکھیے گا اور یہ دیکھیے گا ایئر جیٹ کناری والی لون ہوگی, کوالٹی وائز بہترین چیز ہے ماشاءاللہ. یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر ہے, ٹھیک ہے جی. دس ڈیزائن کے اوپر والیم ہے, چھوٹا سا والیم ہے. ڈی سی اس کے اوپر بالکل فری ہوگی, پورے والیم کے اوپر جو ہے ڈی سی فری ہے. صرف اور صرف آپ کو 1100 روپے میں یہ سوٹ جو ہے, ایک اونلی 1100 روپے میں. بلال کلیکشن کے اوپر ماشاءاللہ سیل لگا رہے ہیں, 1100 روپے میں آپ کو یہ یہ دیکھیے گا. یہ ٹراؤزر بھی اس کا جو ہے وہ ایئر جیٹ کناری والا ہے, ٹھیک ہے. کسی کے ساتھ یعنی کہ ایئر جیٹ کناری والا ٹراؤزر ہے, کسی کے ساتھ سادہ جو ہے وہ کنارے والا ٹراؤزر ہے. لیکن ٹراؤزر کی کوالٹی بھی انشاءاللہ جو ہے وہ بھی اے پلس ہوگی, ٹھیک ہے. یہ اس کا اگلا کلر, لون کی کوالٹی ماشاءاللہ بڑی پیاری ہے. یہ دیکھیے گا یہ ڈی سی فری کے ساتھ 1100 روپے میں جو ہے, یہ 11000 روپے میں والیم آپ کو ڈلیور کیا جائے گا. یہ اس کا اگلا کلر ہے, کلر سارے پیارے ہیں, کوئی بھی کلر ان میں سے مس کرنے والا نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. یہ اس کے ساتھ اس کا اگلا کلر ہے, یہ اس کے ساتھ اس کا ٹراؤزر ہے, ٹراؤزر بھی ایئر جیٹ کناری والا ہے اس کے ساتھ, ٹھیک ہے جی. جو پورا والیم بائی کرے گا ڈی سی اس کو بالکل فری ہوگی. ہاف والیم کے لیے ڈی سی جو ہے وہ لگے گی 300 روپیہ کم از کم, ٹھیک ہے. لیکن فل والیم جو لے گا اسے ڈی سی جو ہے وہ بالکل فری ہوگی. یہ دیکھیے گا. اچھا جی ریٹ اس کا آپ کو ایک دفعہ سے پھر سے بتا دیتے ہیں, صرف اور صرف 1100 روپے میں بلال کلیکشن کے اوپر سیل لگا رہے ہیں.
90-70 लोन के ऊपर वॉल्यूम होगा, बिलाल कलेक्शन के ऊपर सेल लगा रहे, ऑल ओवर के ऊपर शर्ट होगी और डाइट के ऊपर जो है इसका ट्राउजर होगा, ठीक है जी। तो ये आपको सिर्फ और सिर्फ 1100 रुपए में आपको एक सूट डिलीवर करेंगे, 10 सूट का वॉल्यूम है 11000 रुपए में बनेगा। डीसी इसके ऊपर बिल्कुल फ्री होगी, ठीक है। 11000 रुपए में आपको पूरा वॉल्यूम 10 सूट का जो है ऑल ओवर पाकिस्तान डिलीवर किया जाएगा। कैश ऑन डिलीवरी की सहूलत मौजूद होती है, नए कस्टमर से 1000 रुपए एडवांस लेते हैं, बाकी कैश ऑन डिलीवरी होगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वॉल्यूम में। अल्लाह हाफिज़।